शुक्रिया जनाब, आपने मुझे मौका दिया बात करने का। मैं इस वक्त जो हूँ जम्मू एंड कश्मीर बिल्डिंग एंड अदर कंस्ट्रक्शन वर्कर्स वेलफेयर बोर्ड का सेक्रेटरी हूँ। ये जेके बिल्डिंग एंड अदर कंस्ट्रक्शन वर्कर्स वेलफेयर बोर्ड जो है ये हमारे यहाँ पर जम्मू कश्मीर में 2011 में ये यहाँ शुरुआत हुई उसकी। ये बेसिकली 1996 में गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने पार्लियामेंट के ज़रिए एक एक्ट पास किया था जिसको कहा था बिल्डिंग एंड अदर कंस्ट्रक्शन वर्कर्स वेलफेयर एक्ट। उसी की बुनियाद पर रियासतों को कहा गया था कि आप भी अपनी अपनी रियासतों में जो कंस्ट्रक्शन लेबरर्स हैं उनकी बहबूदी के लिए एक एक बोर्ड बनाइए, जिसकी बुनियाद पर जम्मू कश्मीर में भी ये बोर्ड बनाया गया। इसका जो बेसिक काम है वो ये है कि जो हमारे कंस्ट्रक्शन लेबरर्स हैं, कंस्ट्रक्शन लेबर से मुराद आम फाहम ज़बान में तरखान हैं, आपके लेबरर्स हैं जो सीमेंट वगैरह को मिलाते हैं, आपके मैसन्स हैं, प्लम्बर्स हैं जो बिल्डिंग में बिजली का काम करते हैं, जो वहाँ पर आपने देखा होगा लोहे का वो काम करते हैं, या जो रोड बनाते हैं हमारे यहाँ पर डैम्स बनाते हैं, या बिजली की लाइनों या तारें बिछाते हैं रेलवे लाइनों में जो काम करते हैं। लेकिन वो वाले लेबरर जो ईपीएफ यानी कि एम्प्लॉयज़ प्रोविडेंट फंड के अंडर कवर नहीं होते हैं, उन लेबरर्स के लिए गवर्नमेंट ने एक बोर्ड बनाया है जिसमें उनके लिए मुराद दी जाती हैं, जिस मुराद में ख़ास तौर से उनके बच्चों की तालीम के लिए, अगर खुदा न खास वो ख़ुद बीमार हो जाते हैं उनकी बीमारी के इलाज के लिए, अगर लाइफ कंज्यूमिंग डिजीज़ जिसमें कैंसर, किडनी फेलियर, हार्ट डिजीज़ या खुदा न खासा लीवर का फेलियर, उसके लिए उनकी माली मावनत की जाती है। और इसके अलावा जो है हमारे यहाँ पर मैरिज असिस्टेंस की स्कीम भी है, यानी कि अगर कोई लेबरर है उसके बच्चे हैं दो जो मैरिजेबल एज के हैं, उनके लिए हम माली मावनत देते हैं। पैसा कहाँ से आता है? पार्लियामेंट ने जो एक्ट पास किया था उसमें कहा गया कि जो भी बिल्डिंगें बनेगी, चाहे वो प्राइवेट सेक्टर में बने या सरकारी सेक्टर में बने, जिनकी मालियत 10 लाख से ज़्यादा की हो, उनका 1% से 2% के बीच में, हमारे यहाँ पर 1% सेस वो जमा हो जाएगा बोर्ड का। इस तरीके से बोर्ड का जो पैसा है वो इसी सेस से आता है। और चूंकि आपको मालूम है कि जम्मू कश्मीर में आजकल बहुत ज़्यादा तरक्की के काम हो रहे हैं, चाहे डैम्स बन रहे हों, चाहे रेलवे लाइन बन रही हो, चाहे हाईवे बन रहा हो, या स्मार्ट सिटी प्रोजेक्ट्स हैं, इस वजह से हमारा सेस कलेक्शन भी काफ़ी हद तक बढ़ चुका है। एवरेज में हमारा जो सेस कलेक्शन था लद्दाख के अलग होने से पहले वो 150 करोड़ था, लेकिन चूंकि इसके बाद 2019 के बाद डेवलपमेंट एक्टिविटीज़ बहुत बढ़ गई हैं, तो आजकल हमारा औसतन जो सेस है वो 175 करोड़ के आसपास साल भर आता है। और हमारा जो पहले पैसा आया है, चूंकि जब लोगों को ज़्यादा नॉलेज नहीं थी इसके बारे में, तो उसमें हमारा काफ़ी पैसा हमने जो है वो फिक्स डिपॉजिट में स्टेट बैंक में रखा हुआ, जिसका हमें इंटरेस्ट भी करीब करीब 30 से 40 करोड़ सालाना आता है। इस तरीके से एवरेज में हमारे पास 200 करोड़ के आसपास जो है आमदनी है। और हमने पिछले 2-3 साल में काफ़ी इस पर मेहनत करके करीब 250 करोड़ के करीब हमारा सालाना खर्चा जो हम लेबरर्स, कंस्ट्रक्शन लेबरर्स की वेलफेयर के लिए करते हैं। अब इसमें दो तरीके हैं किस आदमी को ये मिलेगा। नंबर 1 मैंने बताया, आम फहम ज़बान में कश्मीरी में मैं कहूँ, छान दसिल कटास या यम ती मजूर यमन से काम करान, चाहे सीमट काम करान, चाहे से बाजू काम करान, या कहाँ तक काम इस कंस्ट्रक्शन सह हेकि सानिन यम स्कीमन हुंद फायदे तुलित। तमिस सिर्फ अख काम करनी, तमिस पन्ने स्मार्ट फोन पे या युस कंप्यूटर सेंटर तमिस नजदीक आस कंप्यूटर दुकान तथन गच्छित, या खिदमत सेंटर तोत गच्छित तमिस जम्मू कश्मीर बिल्डिंग अदर कंस्ट्रक्शन वर्कर्स वेलफेयर बोर्ड सिर्फ गूगल कर तत नीर कि बिल्डिंग एंड अदर कंस्ट्रक्शन वर्कर्स वेलफेयर बोर्ड, तथ पे तमिस कर कि तमिस तक पोर्टल नीर, पोर्टलस पे तमिस पन पान रजिस्टर कर। रजिस्टर खतर तमिस 3 चीज़ जरूरत। नंबर 1 एज सर्टिफिकेट, यह हसा 18 पे 66 दरमियान। नंबर 2 तमिस तम पे 120 रपी फीस भर वरी खतर। बेस 9 दोहन सर्टिफिकेट अन। कस सर्टिफिकेट 9 दोहन कि बह हसा कंस्ट्रक्शन काम करान। ये सर्टिफिकेट कुछ दित, यह BDO साहब दित, यह सरपंच दित, यह पंच दित, या यह म्यूनसिपलिटी हूँ वार्ड मेंबर दित, या यह सह कॉन्ट्रैक्टर दिस कॉन्ट्रैक्टर PWS या कुन मुंसलिक सह दी अमिस सर्टिफिकेट कि अमिस 9 दोहन मेस्तन काम कर्म।
ییٚلہِ یہِ نَمتَن دۄہَن سرٹِفکیٹ دِژٕن اَمہِ پَتہٕ گژھِ أمۍ سُنٛد آٹومیٹِکلی اَسہِ چھِ ڈِسٹرکَن منٛز پَنُن چھُنہٕ اَسہِ آفِس کینٛہہ أسۍ چھِ کٲم کَران لیبر ڈِپاٹمنٹ کہِ ذٔریعہِ یِم اسسٹنٹ لیبر کٔمِشنٲرٕس چھِ تِم کَرن أمۍ سٕنٛدۍ مُتعلِق تِم کَرن پانَے أمۍ سٕنٛز سۄ ویرِفاے یہِ چھا پٔزۍ پٲٹھۍ کَنسٹرٛکشَن لیبرر کِنہٕ نہ. اَکہِ لَٹہِ ییٚلہِ اَسہِ سۭتۍ رجسٹر گوٚو اَمہِ پَتہٕ ہیٚکہِ یہِ نفر تمام تِم مُراد تہٕ تِم فٲیدٕ تُلِتھ یِم أسۍ پرٛووایڈ کَران چھِ. کیٛاہ کیٛاہ چھُ تَتھ منٛز؟ نمبر اکھ، اگر أمۍ سُنٛد بَچہِ اول جمٲژ منٛز پَران چھُ أمِس میلن $2,000 ؤرِیَس. اگر أمۍ سُنٛد بَچہِ دٔہمہِ چھُ پَران أمِس ہیٚکن میٖلِتھ $6,000. اگر بٔہمہِ چھُ پَران أمِس میلن $12,000. اگر أمۍ سُنٛد بَچہِ گریجویشن چھُ کران أمِس میلن $16,000 سالانہٕ. اگر أمۍ سُنٛد بَچہِ ڈِپلوما چھُ کران انجیٖنرِنٛگ منٛز أمِس ہیٚکن میٖلِتھ $30,000 سالانہٕ. اگر یہِ انجیٖنرِنٛگ یا MBBS یا بیٚیہِ کانٛہہ پروفیشنل ڈگری کران چھُ أمِس ہیٚکن $50,000 تام ؤرِیَس میٖلِتھ. اگر خۄدا نخواستہ یہِ کنسٹرکشن لیبرر بٮ۪مار گوٚو یا زخمی گوٚو 3 رٮ۪تن ہیٚچھ نہٕ أمۍ کٲم کٔرِتھ 2 رٮ۪تن ہیٚچھ أمِس ہیٚکن $10,000 میٖلِتھ. اگر أمِس اللہ تعالیٰ رٔچھِنۍ کانٛہہ سۄ بٮ۪مٲرۍ یۄس أسۍ وَنان چھِ لایف کنزیوٗمِنٛگ ڈِزیٖز تہِ زن گوٚو زن لِور سِروسِز چھِ خۄدا رٔچھِنۍ ہارٹٕچ کانٛہہ بٮ۪مٲرۍ چھِ یا کینسر چھُ یا بیٚیہِ کانٛہہ تِژھ بٮ۪مٲرۍ چھِ کِڈنی فیلیر چھِ أمِس ہٮ۪کو أسۍ رۄپیہِ $1,00,000 تام ؤرِیَس دِتھ. ییٚمِس بِل آسہِ سۄ دِمو أسۍ $1,00,000 چھُ بورڈ دِوان. یِتھٕے پٲٹھۍ اگر حظ أمِس خۄدا تعالیٰ رٔچھِنۍ لیبرَرَس گٔے ڈیتھ ڈیوٗرِنٛگ دِس ٹایم أمۍ سٕنٛدۍ گرِکٮ۪ن چھِ أسۍ $2,00,000 تام دِوان. اَمہِ علاوٕ یُس چھُ نٔو یُس اَسہِ سکیٖم کٔر لانچ کہِ اگر حظ کانٛہہ بَچہِ 90% نمبر علاوٕ چھُ نِوان میٹرِکس یا 12تھس منٛز أمِس ہٮ۪کو أسۍ $50,000 تام دِتھ. ییٚمِس 90% علاوٕ یِن $50,000. اَمہِ علاوٕ مےٚ ووٚن کہِ اگر حظ أمِس بَچہِ چھِ یِمن نہٕ خاندر چھُنہٕ گوٚمُت ییٚمِس منٛز خاندر چھُ کَرُن یا یہِ سرٹِفِکیٹ کہِ اہن سا أمِس ہسا کوٚر مےٚ یَتھ ؤرِیَس منٛز خاندر أمِس ہیٚکن $50,000 أمِس بَچہِ سٕنٛدِ خاندرٕ خٲطرٕ میٖلِتھ. 2 بَچن ہٕنٛدِ خٲطرٕ مطلب زن گوٚو زن $1,00,000 میلہِ أمِس اَسہِ نِش 50,000 کٔرِتھ. یِم تہِ گٔے اَسہِ نَیہِ سکیٖم لانچ. اَمہِ علاوٕ کوٚر اَسہِ پٔتمِس رٮ۪تس منٛز کوٚر اَسہِ بورڈ میٖٹِنٛگ منٛز اکھ ڈِسیٖجن کہِ برونٛہہ کُن ہسا بٔڑراوو أسۍ اَمِچ یُس أسۍ وٕنکیٚنس چھِ دِوان. أسۍ چھِ وٕنکیٚنس $6,000 دِوان بٔہمہِ جمٲژ سٕنٛدِ خٲطرٕ مگر نَیہِ ؤری پٮ۪ٹھ دِمو أسۍ $16,000 أمِس فی ؤری أمۍ سٕنٛدِس بَچس تعلیٖم ہِنٛدِ خٲطرٕ. یِتھٕے پٲٹھۍ چھِ ITI وٕنکیٚنس چھِ أسۍ دِوان $10,000 بیٚیہِ ؤری چھِ أسۍ تِمن پرٛپوز أسۍ دِمو $20,000 لٔڑکس $25,000 اگر أمۍ سٕنٛز بٔچی آسہِ کَران. MBBS $45,000 لٔڑکہٕ اگر آسہِ کَران اگر أمۍ سٕنٛز بٔچی آسہِ کَران أمِس دِمو أسۍ $48,000. گوٚو اَسہِ کوٚر برونٛہہ کُن کہِ 10مہِ 9مہِ پٮ۪ٹھ کٔر اَسہِ کوٗشِش کہِ لٔڑکِیَن ہُنٛد زیادٕ دِنہٕ خٲطرٕ تِمن لٔڑکَن ہٕنٛدِ کھۄتہٕ زیادٕ دِمو أسۍ یِمن حظ یِم چیٖز چھِ. تہٕ پٔتمِس ؤرِیَس منٛز کوٗتاہ دیُت اَسہِ؟ پٔتمِس ؤرِیَس منٛز دیُت اَسہِ تعلیٖم خٲطرٕ $142 کَرور. کرونِک ڈِزیٖز تہِ زن گوٚو زن یِم مےٚ وٕنہِ کہِ کینٛہہ بِچارِ کینٛہہ تِم بٮ۪مارِ یِم چھِ آسان لایف کنزیوٗمِنٛگ یِمن خٲطرٕ دِتۍ اَسہِ $10 کَرور. اَمہِ علاوٕ دِتۍ اَسہِ یَتھ منٛز ڈیتھ ایسِسٹنس منٛز دِتۍ اَسہِ $10 کَرور. یِہُس چھُ اَسہِ تھوٚمُت میریج ایسِسٹنس خٲطرٕ $15 کَرور چھُ اَسہِ تھوٚمُت اَمہِ خٲطرٕ حظ مُختص. تہٕ مےٚ چھُ اُمید کہِ اِنشاء اللہ یِم تہِ یِم بوزان چھِ تِم کَرن کوٗشِش کہِ تِم گژھن اَسہِ سۭتۍ مُنسلِک تِم کَرناوٕنۍ پَنُن پان رجسٹر. یہِ مےٚ ووٚن رجسٹر کرنہٕ خٲطرٕ چھُنہٕ زیادٕ کِہینۍ ڈِفِکَلٹ. آن لاین اَسہِ نِش چھِ سارے سکیٖمہٕ یُس اَسہِ پٔتمٮ۪ن 2 ؤرین منٛز نہ حظ مینوَل کوٚر اَسہِ سورُے ختم. اَتھ منٛز چھِ وجوٗہات کہِ یِمن ٲسۍ واریاہ استحصال گژھان. یِمن اوس پیٚوان سانٮ۪ن آفسن منٛز چکر لگاوُن یِمن اوس پیٚوان باقین لُکن نِش گژھُن. آز ہیٚکن یِم پننہِ سمارٹ فونہٕ پٮ۪ٹھ J&K بِلڈِنٛگ اینڈ اَدر کنسٹرکشن ؤرکٲرٕس ویلفِیر بورڈ اگر یِم ٹایپ کرن نتہٕ اگر یِم JKBOCWWB تہِ ٹایپ کرن اَتہِ نیرِ یِمن پانے پورٹل باقٕے چیٖز اَتھ پٮ۪ٹھ ہیٚکن یِم پنُن پان رجسٹر کٔرِتھ پننہِ سمارٹ فون پٮ۪ٹھ. اگر یِم گرس منٛز کٲنٛسہِ سمارٹ فون آسہِ تگان چلاوُن اگر نہٕ آز کل چھِ محلہٕ محلہٕ آسان کمپیوٗٹر سینٹٲرٕس تَتہِ پٮ۪ٹھ ہیٚکن یِم کٔرِتھ. یِم کمپیوٗٹر سینٹر وٕنکیٚس فارمن سۭتۍ کُنہِ چیٖز سۭتۍ تَتہِ ہیٚکن کٔرِتھ. خدمت سینٹرس پٮ۪ٹھ ہیٚکن یِم رجسٹر کٔرِتھ. یِمن چھُنہٕ دفتر کُنہِ جایہِ گژھُن. مےٚ ووٚن بیٚیہِ اَکہِ لٹہِ کہِ رجسٹر کرنہٕ خٲطرٕ چھِ أمۍ سٕنٛدۍ 90 دۄہن ہٕنٛز سرٹِفِکیٹ ییٚمہِ سۭتۍ کٔر کنسٹرکشن کٲم. اَمہِ علاوٕ $120 برنہِ بیٚیہِ ایج سرٹِفِکیٹ کہِ بہٕ ہسا چھُس 18 پٮ۪ٹھ 60 درمیان. تہٕ بیٚیہِ چھُ دوٚیِم چیٖز ییٚمۍ اَکہِ لٹہِ پنُن پان رجسٹر کوٚر أمِس چھُ فی ؤری پنُن پان رِنِو کرُن ییٚلہِ أمِس ؤری گژھِ کمپلیٖٹ. تَتھ منٛز چھِ أمِس صرف اکھ سرٹِفِکیٹ اَنٕنۍ سُہ گوٚو 90 دۄہن حظ کٔر أمۍ کٲم أمِس سۭتۍ. ییٚلہِ أمۍ اَکہِ لٹہِ کوٚر پتہٕ چھُ اَسہِ سۭتۍ گوٚو یہِ رجسٹر مےٚ ووٚن أمِس مُراد کیاہ کیاہ چھُ.
یم چھ ونکس ساری یہ مراد دِوان چھ انشاءاللہ اگر اس بورڈس بیٚیہِ ہن تہِ یتھ منٛز گٔے اَسہِ کینٛہہ پونٛسن ہٕنٛز کینٛہہ گٔے أسۍ ہٮ۪کو باقٕے سکیٖم تہِ چھِ اَسہِ کینٛہہ پرپوزس منٛز تہِ زن گوٚو زن اگر ونکیٚنس کانٛہہ خٲلی صرف موٚزوٗر چھُ یہِ ہٮ۪کون أسۍ تھوڑا سا سیمی سکلڈ یا سکلڈ ٹریننگ ہٮ۪کو أمِس دِتھ تاکہِ یہِ ہیٚکہِ بہتر پننہِ خٲطرٕ روزگارٕکۍ مواقع پٲدٕ کٔرِتھ یہ ٹوٹل بورڈس منٛز تہِ مےٚ ووٚن قریٖب قریٖب چھُ اَسہِ ایوریجس ونکیٚنس 250 کروڑ رۄپیہِ لُکن تام ییٚمہِ کیو سکیٖمو ذٔریعہٕ أسۍ دِوان